جب سے آئے ہیں تو شاعری ہو رہی ہے، میں ایک شعر پڑھتا ہوں جی کرم شاہ رحمتہ اللہ علیہ، ایک بار اس طرح خدا کا تمہارا خضر شاہ بابا، جتنے چہیتے ہیں حضرت خضر شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا پورا مجمع ایک بار بولے محبت سے بات ہوگا، کہ خدا کا تمہارا خضر شاہ بابا، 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 خدا کا تمہارا بابا، ہمیں سب گوارا خضر شاہ بابا،